آزادی کا جشن شایان شان طریقے سے مناتی ہیں۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں دن کا آغاز 21 توپوں کی سلامی سے کیا گیا۔ محفوظ شہید گیریزن میں منعقدہ پروقار تقریب میں وطن عزیز کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ فوجی جوانوں کے اللہ اکبر کے نعروں سے فضائیں گونج اٹھیں۔ تقریب کے حاضرین آزادی کی خوشیاں منانے کے لیے پرعزم دکھائی دیے۔ نماز فجر میں ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ شاہزیب شہزاد، لاہور نیوز۔